सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। एक लगारी सब पे भारी में खुश आमदीद। मैं हूँ महविश अनस और प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं, लेकिन इस्लामाबाद स्टूडियो से नज़ीर लगारी साहब बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ हैं। अस्सलामुअलैकुम लगारी साहब। जी वालेकुम सलाम। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और रहीम यार खान में ज़ेरे हिरासत मुलजिम सलाहुद्दीन की बात करते हैं, जिसकी हलाकत के मामले पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने DPO रहीम यार खान को ओहदे से हटाकर OSD बना दिया और साथ साथ सलाहुद्दीन केस की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन के क़याम का मुतालबा भी किया। दरख्वास्त की गई चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से। लेकिन ये सारे अमली इक़दामात अपनी जगह पर, लेकिन आम जो एक अवाम है उसके जहनों में ये सवाल है कि पुलिस वालों का किसी भी मुलजिम के साथ ये रवैया कि उसको इतना ज़्यादा तशद्दुद का निशाना बनाया जाए कि उसकी मौत वाक़या हो जाए, क्या ये दुरुस्त है? साथ साथ हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर बहुत सारे जो अवाम हैं वो सलाहुद्दीन से यकजहती के लिए, सलाहुद्दीन का साथ देने के लिए, इंसाफ दिलाने के लिए सलाहुद्दीन ही की तरह ATM मशीन के सामने जाकर सेल्फी ले रहे हैं और हैशटैग इस्तेमाल किया जा रहा है I am सलाहुद्दीन। इस सारे मामले पर मुल्क के एक नामवर एंकर क्या कहते हैं, आपको क्लिप दिखाते हैं। सलाहुद्दीन की मुंह चढ़ाती तस्वीर इंतजामिया के लिए सवालिया निशान है। लगारी साहब, क्या ATM मशीन से पैसे निकलवाने वाले सलाहुद्दीन को सिर्फ जुबान चढ़ाने की ही सजा मिली है? उसने, जैसे ये कहा जा रहा था कि उसने सिस्टम का मुंह चिढ़ाया है, उसने उस निज़ाम का मुंह चिढ़ाया है जो पाकिस्तान पर गासिबाना कब्ज़ा किए हुए है, एक ऐसी इकनॉमी का मुंह चिढ़ाया है जो ज़िवाल पजीर होने के बावजूद उसको एहसास नहीं है। जिस मईशत को हम लेकर बैठे हुए हैं उसने शायद इतना नहीं सोचा होगा। सलाहुद्दीन के जहन में ये सारे सवालात नहीं होंगे, लेकिन ये सवालात बन गए हैं कि पाकिस्तान की इस पूरी के पूरे सिस्टम को, इस पूरी की पूरी इकनॉमी को जिस तरह से चलाया जा रहा है उसका एक ही उसके ऊपर तंज हो सकती है जो सलाहुद्दीन की तस्वीर की सूरत में मौजूद है। और इस पूरे सिस्टम को, सिर्फ ये नहीं है कि इकनॉमिक सिस्टम को, इस जुडिशल सिस्टम को, इस क्रिमिनल जस्टिस के सिस्टम को, इस पुलिस के सिस्टम को, पाकिस्तान के ओवरऑल सिस्टम का मुंह चिढ़ाने के लिए ये तस्वीर काफ़ी थी। और जो रद्द अमल किया गया है वो भी वैसा ही था जिस तरह का रद्द अमल की होना बिल्कुल नहीं चाहिए, जिसकी तवक्को होती है कि जब आप किसी बहुत ही बुरे को बहुत ही बुरा कहेंगे तो लेकिन लगारी साहब, क्या पुलिस वालों का मुलजिम से ये रवैया दुरुस्त था कि उसे इतना तशद्दुद का निशाना बनाया गया कि वो जान से चला गया? देखें, रहीम यार खान और राजनपुर की दो अजला के अंदर पुलिस को खुली छूट है कि वो जो चाहे करे। इससे पहले भी एक ज़माने में एक चट्ठा साहब आए थे यहाँ पर DPO SSP के मनसब पर। उनको तो खुली परमिशन थी कि वो जिसको चाहें उठाएं, जिसको चाहें एक्स्ट्रा जुडिशल उसकी किलिंग कर दें, जिस तरह चाहें इस तरह के। वो कराची में जब रह कर आए थे तो उस वक्त भी हमने उसको देखा हुआ था और वो इस तरह के काम उन्होंने बहुत किए, लेकिन कोई उस वक्त शायद सलाहुद्दीन की तरह आवाज़ उठाने वाला नहीं था, शायद उस तरह से मीडिया फाल नहीं था, शायद सोशल मीडिया फाल नहीं था। ये चीज़ें अब आ रही हैं जो अब इस सिस्टम का मुंह चिढ़ा रही हैं। राजनपुर में क्या होता है, ये कौन था छोटू गैंग, ये कौन था बोसन गैंग, ये सारे के सारे इसी पुलिस के पाले हुए थे। क्या होता है कि लोग फसलें काश्त करते हैं दरिया के साहिलों के ऊपर, जब वो फसलें पक कर तैयार होती हैं तो सिर्फ अप्रैल के महीने में, हर साल अप्रैल के महीने में कोशिश, आप माजी का रिकॉर्ड उठाकर देखें, पुलिस ऑपरेशन होता है। उन लोगों ने जो काश्त किया होता है उसको उठाने के लिए डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन के नाम पर वहाँ करोड़ों रुपए की फसलें पुलिस उठाकर ले जाती है, फिर ऊपर से नीचे तक सब जगह पर बांटी जाती हैं। यह सिस्टम ही ऐसा है, यहाँ पर लोगों को, इंसानों को इंसान नहीं समझा जाता है और उनके साथ तीसरे दर्जे के बल्कि चौथे दर्जे के लोगों का सलूक होता है। ये पुलिस का मजमूई रवैया है। और इन अजला में चूँकि दूर अफ्तादा हैं, चूँकि सराइकी बेल्ट में हैं, इसलिए इनको पूछने वाला भी कोई नहीं होता है। ये हक़ाइक़ जानने के बावजूद कि यहाँ कौन कौन किस तरह के जराइम कर रहा है, उनके ऊपर सवाल कोई नहीं उठाता है।
ये اچھا، ऐसे لیکن ही चलाया لغاری था। صاحب پنجاب حکومت کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے ہیں، ڈی پی او رحیم یار خان کو عہدے سے ہٹا کر او ایس ڈی بنا دیا گیا، ساتھ ساتھ اس کی جوڈیشل کمیشن کا بھی مطلب درخواست کی گئی ہے، لیکن آپ یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اقدامات کیے گئے ہیں یہ کافی ہیں؟ میرا خیال ہے کہ آخری انجام دیکھنا چاہیے. اقدامات تو ہو جاتے ہیں، فوری ہوتا ہے جناب، پبلک ری ایکشن ہے، لوگوں کا ری ایکشن ہے، سوشل میڈیا پر چل رہا ہے، لوگ بات کر رہے ہیں، میڈیا بات کر رہا ہے، ہر چینل پر گفتگو ہو رہی ہے. اس کا ری ایکشن کیا ہو سکتا ہے کہ جناب سسپینڈ کر دو، او ایس ڈی بنا دو، جا کر بھیج دو، اور اس کے بعد 1 مہینے کے بعد، 15 دن کے بعد، 2 مہینے کے بعد ماحول ٹھنڈا ہو جائے. کہاں ہے وہ سہیل جنہوں نے وہاں پر ساہیوال میں لوگوں کو قتل کیا تھا؟ کہاں ہیں وہ؟ کیا ہوا ان کا مسئلہ؟ کون سی ہوئی وہاں پر جوڈیشل انکوائری؟ اس کا کیا نتیجہ نکلا ہے؟ کیا ہوا ان لوگوں کا جن کو ماڈل ٹاؤن میں مارا گیا تھا؟ اس کے نتیجے میں کن لوگوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا؟ ایسا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کو اس وقت ٹھنڈا کیا جائے گا. یہاں کا جوڈیشل ہمارا سسٹم جو ہے، اور خاص طور پر کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے، وہ ڈیلیور نہیں کرتا ہے، اور اس کے خدشات اب بھی موجود ہیں. اچھا لگائی صاحب، پنجاب پولیس کی اگر بات ہو رہی ہے تو اس سے ریلیٹڈ ایک اور کلپ ہم اپنے ناظراتے ہیں. ملک کے ایک نامور اینکر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے پولیس کلچر کے حوالے سے کچھ سوالات کر رہے ہیں. عثمان بزدار صاحب کیا کہتے ہیں، آپ کو سناتے ہیں. عثمان بزدار صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، لیکن لغاری صاحب سوال تو یہ ہے کہ پنجاب پولیس میں اچھی تبدیلیاں تو ہو رہی ہیں، لیکن جرائم میں پھر بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں، جرائم کہاں ہوتے ہیں؟ 2 صورت ہوتی ہے کہ جہاں ناانصافی ہوگی، جہاں آپ کا جوڈیشل سسٹم کام نہیں کر رہا ہوگا، جہاں کرمنل جسٹس کا سسٹم کام نہیں کر رہا ہوگا، جہاں ایف آئی آر مناسب درج نہیں ہوگی، جہاں پر انویسٹیگیشن پراپر نہیں ہوگی، جہاں پر پراسیکیوشن پراپر نہیں ہوگی، جہاں پر فیئر ٹرائل نہیں ہوگا، اور الٹیمیٹ کیا ہوگا، جہاں سے مجرم بچ نکلے گا تو اس کے بعد جرائم کی دنیا جو ہے وہ بڑی بڑھتی چلی جائے گی. جہاں جرم کرنا آسان ہو اور انصاف حاصل کرنا مشکل ہو تو وہاں تو یہی صورتحال ہوگی کہ جرائم اچھا، بڑھتے لیکن ہیں. لغاری صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا یہ کہنا کہ پنجاب پولیس میں جو بھی تبدیلیاں ہوئی ہیں وہ میرٹ کی بنیاد پر ہوئی ہیں، کیا واقعتاً ایسا ہے؟ تو عثمان بزدار صاحب بڑے آدمی ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں اور حاکم اعلیٰ ہیں پنجاب کے. پہلے والے خادم اعلیٰ ہوا کرتے تھے، یہ حاکم اعلیٰ ہیں پنجاب کے. اور وہ جو کہتے ہیں اپنے فرمان کو حتمی کہہ کر کہتے ہیں. میرے خیال میں میرٹ کے اگر معاملات پر جائیں گے تو یہ تو اپنے جب منتخب ہوئے تھے اس سے کوئی 2-3 مہینے ہی پہلے اس پارٹی میں شامل ہوئے تھے جو 22 سال سے قائم تھی. تو 22 سال میں تو انہوں نے میرٹ کا تو نہیں دیکھا تھا کہ جی کیا ان کے کون سی ایسی کوالیفیکیشن تھی جو دوسروں میں نہیں تھی، اور دوسرے جو ہیں وہ چیف منسٹر نہیں بن سکے، یہ چیف منسٹر بن گئے. میرٹ کیا ہوتا ہے یہ تو میرے خیال میں عثمان بزدار صاحب جانتے ہیں کہ میرٹ کیا چیز ہوتی ہے، کس طرح سے میرٹ جو ہے ایوالویٹ کرتا ہے، کس طرح سے آگے بڑھتا ہے. اور لیکن لغاری صاحب، ان کا یہ کہنا کہ جرائم رجسٹر ہونے کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، اگر واقعی ایسا ہوا ہے تو عوام کو ریلیف کوئی مل سکا؟ نہیں، ایک تو بات یہ صحیح ہے، وہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ پہلے رپورٹ ہی نہیں ہوتا. جب رپورٹ نہیں ہوگا تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا. ایک شہر کے اندر خدا نہ خواستہ اگر ڈکیتی کی 100 وارداتیں ہوتی ہیں اور ان میں سے جو ہے وہ 90 وارداتیں رپورٹ ہی نہیں ہوتی ہیں، یا ان کو تھانوں میں رجسٹر نہیں کیا جاتا ہے، یا ان کے ایف آئی آر ہی نہیں کٹتی ہے، تو لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا؟ اب چونکہ میڈیا وائبرنٹ ہے اور وہ فوراً پہنچ جاتا ہے، کہیں بھی کوئی واردات ہوتی ہے تو میڈیا وہاں پہنچ جاتا ہے اور وہ دکھا دیتا ہے. ایسی صورت میں اب ان کے لیے ضروری ہو گیا ہے کہ یہ رجسٹرڈ کریں. اب رجسٹرڈ ہو گیا، ایک تھانے میں جتنے جرائم ہو گئے وہ رجسٹرڈ ہو گئے. پھر اس کے بعد کیا رجسٹریشن کے بعد آپ ایف آئی آر کاٹتے ہیں، یہ پتہ آگے چلے گا. پھر ایف آئی آر کی پراپر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، یہ آگے جا کر پتہ چلے گا. پھر اس انویسٹیگیشن کے نتیجے میں آپ جو ہے وہ کیس کو کیسے چلاتے ہیں، یہ آگے جا کر پتہ چلے گا. پھر پراسیکیوشن کیا ہوگی، یہ آگے جا کر پتہ چلے گا. پھر ٹرائل ہوگا کہ وہ پھر آگے جا کر پتہ چلے گا کہ ہر جگہ پر کوئی ارشد ملک تو نہیں بیٹھا ہوگا، وہ آگے جا کر پتہ چلے گا. نتیجہ کیا نکلے گا یہ پھر آگے جا کر پتہ چلے گا. تو یہ ساری صورتحال یہ نہیں ہے کہ اب رجسٹریشن ہو گئی اس لیے جرائم زیادہ نظر آ رہے ہیں. جرائم زیادہ ہو رہے ہیں تو جرائم زیادہ نظر آ رہے ہیں. ایک بات تو یہ ہے، اور دوسری بات یہ رجسٹرڈ ہو رہے ہیں تو یہ اچھی بات ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ایف آئی آر درج ہو اور پراپر ایف آئی آر درج ہو. جو سوال اٹھایا کامران شاہد صاحب نے وہ بالکل ویلڈ ہے. کیا ایف آئی آر درج ہوتی ہے یا ایف آئی آر جو ہے وہ کٹوانا آسان ہے؟ تو کٹوانا اب بھی مشکل ہے. اب بھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں یا کسی اور صوبے میں
जिस तरह का वाक़या हुआ है उसी तरह की FIR काटी जाए, ये मुझे जुए शीर लाना है, ये दूध की नहर निकालना होता है पहाड़ में से, अगर कोई जाकर प्रॉपर FIR। अपने अगले क्लिप की जानिब नाज़रीन बढ़ते हैं और सनतकारों का टैक्स मुआफ करने से मुताल्लिक़ के मामले की हैरत अंगेज़ मामलात जो हैं वो सामने आ रही हैं। और पहले सदर मुमलिकत ने इस ऑर्डिनेंस को पास कर दिया, लेकिन अब ये बात की जा रही है कि इस ऑर्डिनेंस का फोरेंसिक ऑडिट कराया जाएगा। ये सारा मामला आखिर है क्या, इस पर आपको क्लिप दिखाते हैं। गुफ्तगू आपने सुनी। लगारी साहब ये बताइएगा, क्या फोरेंसिक ऑडिट से मुल्की मफाद किए गए फैसलों का दिफा किया जा सकेगा? तो पहले मुल्की मफाद तय होना कि मुल्की मफाद का दायरा कार क्या है। यानी हम जिस चीज़ को कह रहे हैं नेशनल इंटरेस्ट, के वो नेशनल इंटरेस्ट है या वो किसी फ़र्द का, अफराद का, गिरोह का, जमात का, तंजीम का, लोगों का, ख़ास प्रिविलेज्ड लोगों का इंटरेस्ट को हम नेशनल इंटरेस्ट कह रहे हैं। पहले तो ये तय होना चाहिए कि इंटरेस्ट किस चीज़ को कहा जा रहा है। नेशनल इंटरेस्ट क्या चीज़ है जिसके आप एक चीज़ की कलेक्शन करते हैं लोगों से, उनके बिलों में डालते हैं, और बिलों में डालने के बाद आप वसूलियाँ करते हैं, वसूलियाँ करने के बाद आप कहते हैं कि राइट ऑफ कर दिया। ये किसको आप रियलाइज़ कैसे करेंगे, इसका जस्टिफिकेशन क्या निकालेंगे, ये तो किसी की समझ में नहीं आता है। सही। अच्छा लगाई साहब, क्या वज़ीर आज़म को अपने ऑफिस की तरफ से किए गए फैसलों का वाक़ईतन कोई इल्म नहीं था, और अगर वाकई ऐसा है तो ऐसा क्यों है? ये एक से ज़्यादा मरतबा वज़ीर आज़म इस तरह की बातें कर चुके हैं। जब डॉलर की कीमतें बढ़ी और रुपए की वैल्यू घटी तो वज़ीर आज़म ने कहा मैं तो सोकर उठा तो मुझे मालूम हुआ। मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा ख़तरनाक बात और कोई नहीं हो सकती थी। फिर वज़ीर आज़म ने कहा कि जी मुझे मेरी बेगम ने बताया, जब मुझे बहुत गुस्सा आया फ़लाँ वाक़े पर, फ़लाँ वाक़े पर, फ़लाँ जुल्म पर, फ़लाँ ज़्यादती पर मुझे बहुत गुस्सा आया, तो मेरी बेगम ने मुझे याद दिलाया वो भाई आप ही तो वज़ीर आज़म हो। यानी ये भी उनको याद दिलाया गया। और अब भाई एक ऑर्डिनेंस तैयार हुआ है, मुमकिन नहीं है। अगर ये मुमकिन है तो फिर कुछ भी मुमकिन है पाकिस्तान के अंदर, कुछ भी मुमकिन है। अगर ये मुमकिन है कि एक ऑर्डिनेंस जिसको सदर मुमलिकत के दस्तखत से जारी किया जाए, अगर उसके बारे में वज़ीर आज़म का ऑफिस ला इल्म है, वज़ीर आज़म ला इल्म है, तो फिर मेरे ख्याल में इस मुल्क के अंदर तो कोई भी चीज़ हो। फैसला वापस लेने से मुतालिक क्या मुहरकात हो सकते हैं इसके पीछे, और अगर फैसला वापस ले भी लिया जाता है तो कौम का एतमाद इससे बहाल होगा? मैं ये कहता हूँ कि ये तो सोसाइटी का, मीडिया का, अफराद का, लोगों का एक प्रेशर था, और ये बिल्कुल दीदा दिलेरी से होने वाली कम से कम अल्फाज में डकैती थी कि भाई आप लोगों से पैसे वसूल कर चुके हैं, आपने जो है वो दूसरा मुल्क आपके बॉर्डर तक पाइपलाइन लेकर आया है, आपने आगे पाइपलाइन बिछानी है, आप लोगों से जो है वो इसको आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करनी है, आप इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए वसूलियाँ कर रहे हैं, वसूलियाँ कंपनियों के पास जा रही हैं, लेकिन आप उनके जो है वो राइट ऑफ कर रहे हैं और मिट्टी पाव कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं उसको। तो क्या ये नज़र नहीं आएगा? ये चीज़ें जो हैं ये कंसीडर नहीं होंगी, इनके ऊपर गौर नहीं किया जाएगा, लोगों का ये प्रेशर नहीं बनेगा। लोगों का प्रेशर बना तभी हुकूमत को बैकआउट करना पड़ा है और हुकूमत को वापस लेना पड़ा है। और मैं ये समझता हूँ कि अब भी ये लोगों को विजिलेंस रहना होगा कि क्या कोई और तरीका तो नहीं इख्तियार किया जाता है कि जिनको मफाद पहुँचाया जा रहा था, जो आस पास बैठे हुए थे और जिनको फ़ायदा पहुँचाया जा रहा था, कि क्या उनको किसी और तरीके से तो फ़ायदा नहीं पहुँचाया जाएगा। ठीक है लगाई साहब, अपने अगले क्लिप के जाने बढ़ेंगे। अगला क्लिप जो है उसमें मुल्क के नामवर एंकर कश्मीर से रिलेटेड बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि भारत मुख्तलिफ ममालिक के जरिए पाकिस्तान पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि भारत खौफजदा है और उसको पता है कि पाकिस्तान एक जारहाना सिफारतकारी का जहन बनाकर बैठा है। मजीद वो क्या कहते हैं आपको सुनवा दें। जनाब गुफ्तगू आपने सुनी। लगारी साहब ये बताइएगा, क्या पाकिस्तान की सिफारतकारी को नाकाम बनाने की भारत की जो मज़मूम कोशिशें हैं वो कभी कामयाब हो सकेंगी? एक तो ये कि हमारी अपनी सफारतकारी जो है उसको फ़ाल होना है। ये अच्छी बात है कि पाकिस्तान ने इस समत कदम उठाया है और पाकिस्तान ने ग्रेजुअली पेश कदमी कर रहा है। अभी तक
یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ ہم نے بڑی ایگریسو ڈپلومیسی کا سلسلہ شروع کیا ہے، ابھی اس پر کویشچن ہے، لیکن پاکستان کو الٹیمیٹلی اس طرف جانا پڑے گا اور انڈیا کے بارے میں اور انڈیا کے جرائم کے بارے میں تمام چیزوں کو دنیا بھر کے ممالک میں جا کر سامنے رکھنا ہوگا۔ پاکستان کو اس سفارتکاری کی طرف پیش قدمی کرنی پڑے گی، اور اگر پاکستان کی گورنمنٹ نے، پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے، پاکستان کے فارن آفس نے، پاکستان کی وزارت خارجہ نے اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ایک ایگریسو ڈپلومیسی کرے اور دنیا بھر کے جو طاقت کے مراکز ہیں اس طرف جائے، اگر بیجنگ جائے، اگر ماسکو جائے، اگر لندن جائے، اگر برسلز جائے، اگر پیرس جائے، اگر نیو یارک جائے، اگر واشنگٹن جائے، اور وہاں جا کر اور دنیا کے دیگر ممالک میں جا کر اپنی ایک ایگریسو فارن پالیسی کے ذریعے انڈیا کے جرائم دنیا کے سامنے رکھے تو ظاہر ہے ایک بڑی چیز ہوگی اور دنیا کے سامنے بڑے نتائج اچھا، لیکن لغاری صاحب، اسرائیل اور بھارت کا تو یہ دعویٰ ہے کہ ہماری شراکت داری تو جنت میں ہوئی تھی، دوسروں کی دنیا جہنم بنا کر کیا یہ جنت میں جائیں گے؟ خیر یہ مجھے لاجک سمجھ میں نہیں آئی، کیونکہ تھوڑا بہت جو علم ہے ہمارا یہودی مذہب کے بارے میں مذاہب کے بارے میں گفتگو جو ہے وہ مناسب بھی نہیں سمجھتا، اور دوسری ہندو مذہب کے بارے میں ان کا کہیں سے بھی کوئی جوڑ نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے آپس کا۔ ان کی جنت الگ ہے، ان کی جنت الگ ہے، ان کی جنت کا ماحول دوسرا ہے، ان کی جنت کا ماحول دوسرا ہے، ان کی جنت جو ہے وہ کسی اور طرح کی ہے، ان کی جنت کسی اور طرح کی ہے، جو انہوں نے جنت سوچی ہے وہ اور ہے، جو انہوں نے جہنم سوچی ہے وہ اور ہے۔ بہرحال ان کی اپنی اپنی جنت کا کوئی کامن پوائنٹ ہوگا، یا کس چیز کو وہ جنت کہہ رہے ہیں یہ ان کو پتہ ہوگا۔ میرا خیال نہیں ہے کہ ان دونوں کی کبھی جنت میں کوئی اس طرح کی میٹنگ ہوئی ہوگی، یہ ان کے اپنے تصوراتی جنت ہے، میرا خیال نہیں ہے، اس کو ہم اتنا سیریس نہ لیں۔ کیا تعلق ہے اسرائیل کا، کیا تعلق ہے انڈیا کا یا کسی اور کا کہ جناب وہ بیٹھ کر جنت میں فیصلے کرے؟ ایسے فیصلے اس دنیا میں ہی ہوتے ہیں، اور ہمیں بطور ایک انسان کے، بطور ایک کامن پرسن کے، بطور ایک مسلمان کے، اور بطور کسی بھی لوگ جو مذہب کو مانتے ہیں، بہرحال اس دنیا میں ہی اپنی جنت کیا۔ ٹھیک ہے لغاری صاحب، ہمیں یہاں پر بریک کی جانب بڑھنا ہے، اور ناظرین بریک سے جب آئیں گے تو پھر سیاسی منظرنامے پر ایک نظر ڈالیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو بتائیں کہ آئی ایس پی آر نے بھارت کے جھوٹے فلیگ آپریشن کے لیے گراؤنڈ تیار کرنے کی ایک اور کوشش ناکام بنا دی ہے اور بھارتی جھوٹ کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے۔ آئی ایس پی آر نے یہ بتایا ہے کہ بھارتی فوج اور میڈیا نے 2 پاکستانی شہری گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ لغاری صاحب، یہ 2 پاکستانی شہری ہیں جو کہ کسان تھے اور کاشتکاری کرتے ہوئے غلطی سے لائن آف کنٹرول کراس کر گئے، اور بھارت نے اب انہیں دہشت گرد ڈکلیئر کرنے کی مذموم کوشش کی ہے۔ کیا کہیں گے ایک بار پھر سے بھارت کے اس جھوٹے فلیگ آپریشن پر؟ دیکھیں، عجیب و غریب منطق ہے بھارت کی، کتنی شرمناک بات ہے کہ یہ بتا دیا گیا تھا، اور آئی ایس پی آر کی طرف سے بتا دیا گیا تھا کہ بھائی یہ 2 جو ہیں نوجوان گئے ہیں، گھاس کاٹنے گئے تھے، غلطی سے وہ بارڈر کراس گئے۔ جب کراس انہوں نے کیا ہے اس کو کنٹرول لائن کو، تو ان کو معلوم ہوتا، انڈیا کو معلوم تھا، اور پاکستان کی طرف سے بتا دیا گیا تھا بھائی غلطی سے یہ 2 آ گئے ہیں، اور یہ یہاں کے مقامی ہیں، عارف بھی اور خلیل بھی، ان دونوں نے گھاس کاٹتے ہوئے وہ آگے چلے گئے۔ تو اس اطلاع کے باوجود پھر انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم سمجھ گئے ہیں اور ہم ان کو واپس بھجوا دیتے ہیں۔ بعد میں جو ہے وہ ایک بہت بڑا طوفان بنا کر پیش کیا جا رہا ہے کہ جناب وہ آ گئے تھے اور ہم نے ان کو پکڑ لیا ہے اور ایسا ہو گیا ہے، ویسا ہو گیا ہے۔ یہ وہ غلیظ گھٹیا انڈین پروپیگنڈا ہے جس کو شرمناک کہنا بھی وہ بھی کم ہے، یعنی وہ بہت ہی گھٹیا قسم کا پروپیگنڈا ہے، اور میرے خیال میں ان کی مشینری کسی کام کے قابل نہیں ہے۔ ایک نوئنگ فیکٹ جو ہے، پاکستان کے بچے کو پتہ ہے کہ یہ صورتحال ہے، کہ پاکستان کے یہاں پر سارے لوگ جانتے ہیں کہ 2 کسان تھے، وہ چلے گئے اس طرف کو، اور دونوں کے نام لوگوں کو پتہ ہیں کہ عارف اور خلیل گئے تھے، اور یہ کہ جناب وہاں پر وہ ان کو یہ تو کہیں لائن تو نہیں کھینچی ہوئی ہے، انہوں نے جو ہے وہ بارڈر کے اس طرف چلے گئے، اور پاکستان نے بتا دیا کہ بھائی یہ گئے ہیں، اور جب ان کو پتہ ہے اور انڈیا نے اس کو رسپانس کیا، یہ بھی پتہ ہے،
تو پھر اس کے بعد ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت ہے اور اتنا بڑا طوفان کھڑے کرنے کی کیا ضرورت ہے اور دنیا کی توجہ مبذول کرانے کی، یہ سمجھ میں اچھا لگائی صاحب، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کا بڑا بیان سامنے آیا ہے اور بھارتی صدر کو فضائی حدود استعمال کرنے سے روک دیا گیا ہے. انہوں نے درخواست کی تھی جسے مسترد کر دیا گیا ہے اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ چونکہ بھارت کا جو رویہ ہے اس وقت اسے مد نظر رکھتے ہوئے فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ میرے خیال میں اچھا ہے، دیر آیا درست آیا. مودی کے لیے بھی یہی فارمولہ ہونا چاہیے تھا، اور جب مودی نے یہاں پر پاکستان کی فضائی حدود کو عبور کیا تھا تو اس کو انکار کر دینا چاہیے تھا، ہمیں ایکسیس نہیں دینا چاہیے تھا. اور اب اچھا ہوا ہے کہ بھارتی صدر کو بھی پاکستان کی فضائی حدود سے نہیں گزرنے دیا گیا، چونکہ وہ انڈیا بھی تو ہمارے لیے کوئی آسانیاں تو پیدا نہیں کر رہا ہے، وہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں. وہ میز پر آنے کو تیار نہیں، وہ انکار کر دیتا ہے کہ جی میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہوں، اور ہم ان کے بارے میں جو ہے کوئی اس طرح کا رویہ. پھر جو کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے ہمارے لیے کتنے افسوسناک بات ہے کہ کشمیری جو ہیں وہ 1 مہینے سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے وہ ایک جیل میں رہ رہے ہیں. ان کا گھر ان کے لیے جیل خانے بنا دیے گئے ہیں، اور جہاں پر ان کو رسائی کا موقع نہیں دیا جا رہا ہے، ان کو غذا کے مواقع. مجھے تو اس آبادی پر رحم آتا ہے، مجھے ہی کیا پوری دنیا کے ہر انسان کے لیے ہوگا کہ وہ کس طرح زندگی گزار رہے ہوں گے، کس قسم کے حالات میں ہوں گے. افسوس ہوتا ہے، صدمہ ہوتا ہے. اور انڈین بے رحمی، صفاقی، درندگی، اس کے لیے کوئی بھی لفظ جو ہے وہ کم ہے جو اس کی درندگی کو ایکسپلین کرے. تو انڈیا تو بہرحال ایسا ہے، اور پاکستان نے اپنی فضائی حدود بند کر کے ٹھیک کیا، اور اس کے لیے پاکستان کو اپنی طرف سے آگے بڑھ کر اس کے لیے سہولتیں پیدا کرنے کا سلسلہ کبھی بھی نہیں کرنا. جس طرح سے آپ نے مقبوضہ کشمیر کی بات کی، 34واں روز ہے لیکن مقبوضہ کشمیر میں ابھی تک بھارتی پابندیاں، بھارتی ظلم و ستم جاری ہے. اقوام عالم کا ضمیر تو اس پر جاگ گیا ہے لیکن عملی اقدامات نظر نہیں آتے. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ میرے خیال میں اب اقوام متحدہ کو عملی کارروائی کرنی چاہیے، اب سیکورٹی کونسل کو عملی کارروائی کرنی چاہیے. اب 7 جو ملک ہیں، جو پڑوسی ملک ہیں، چائنا ہے، رشیا ہے اور دیگر ممالک ہیں، سینٹرل ایشیائی ریاستیں ہیں اور مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں، خود پاکستان کے اپنے پڑوسی ہیں، ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں. ان سب کو ایک پریشر بلڈ کرنا چاہیے. اور اتنی بڑا انسانی المیہ جنم لے چکا ہے کہ جہاں پر لگ بھگ 1 کروڑ انسان جو ہیں ان کو یرغمال بنا دیا گیا ہے، اور 1 مہینے سے زیادہ عرصے سے وہ کرفیو میں ہیں، اور ان کی زندگیاں، ان کے بچوں کی زندگیاں، ان کی آزادیاں، ان کے دنیا بھر سے رابطے، ان کے عزیز و رشتہ داروں سے رابطے، خاندان سے باہر کے رابطے، باہمی رابطے، ایک گھر کا دوسرے گھر سے، دوسرے گھر کا تیسرے گھر سے، ایک محلے کا دوسرے محلے سے، اس محلے کا دوسرے محلے سے رابطے نہیں ہیں لوگوں کے. یہ بات کیا دنیا کو نظر نہیں آ رہی ہے؟ میرے خیال میں اب دنیا اگر اس میں اپنے آپ کو بیدار کرنے کے بعد بھی کوئی عملی کارروائی نہیں کر رہی ہے تو پھر یہ دنیا کے ضمیر پر ایک بہت بڑا سوال ہے. اور آنے والے زمانے میں اس سوال کو بالکل محسوس کیا جائے گا، اور تاریخ یہ اس بے دردانہ واردات کو رقم کرے گی کہ کس طرح سے بھارت نے یہ ظلم کیا تھا اور دنیا کس طرح کتنے عرصے تک خاموش رہی تھی. میں کہتا ہوں کہ جتنا بھی جلدی کارروائی کریں تاکہ دنیا کے آنے والے زمانے کی تاریخ میں لوگ یہ کہہ سکیں کہ اتنی دیر کے بعد آئے تھے مگر آئے تو تھے. میرے خیال میں کشمیری بھی اب اس ساری صورتحال سے بیزار ہو کر ظاہر کرفیو کو توڑیں گے، باہر نکلیں گے. ایک صورتحال ان کے لیے یہ بھی ہوگی کہ وہ موت کا سامنا کریں، لیکن بہرحال انہیں آزادی چاہیے. لگائی صاحب، کل ملک بھر میں ملی جوش و جذبے سے 54واں یوم فضائیہ منایا گیا. کل کے دن کی مناسبت سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، اس کے ساتھ تو میرا جذباتی تعلق ہے کہ یہاں 65 کے ہیرو ایم اے عالم تھے، اور ایم اے عالم کے ساتھ میرا ذاتی تعلق تھا. میرے وہ دفتر تشریف لاتے تھے، میرے ان کے ساتھ میٹنگیں ہوتی تھیں، ہم بیٹھتے تھے، جنگ کی باتیں کرتے تھے، ان لمحات کی باتیں کرتے تھے جن لمحات میں انہوں نے 1 منٹ میں اتنے طیارے، 5 طیارے جو ہے ایک منٹ میں انہوں نے تباہ کیے تھے. ان کے ساتھ باتیں ہوتی تھیں، وہ میرے بہت مہربان تھے. اور دوسرا یہ کہ راشد منہاس نشان حیدر، ان کی فیملی کے ساتھ میرا ذاتی تعلق رہا ہے. ان کے والد
के साथ मेरी न्याज़मंदी थी अब्दुल मजीद मिन्हास साहब से। उनके चचा अब्दुल अजीज़ मिन्हास बहुत मेरे शफीक थे, वो पंजाबी के शायर थे, उनकी हम शायरी सुना करते थे। और उनके जो चचाजाद भाई, उनके भाई अरशद मिन्हास, उनके चचाजाद भाई सरवत अजीज़ मिन्हास, उनकी बहनें, सारे उनके साथ मेरा ऐसा बहनों और भाइयों जैसा ताल्लुक़ रहा है। तो मैं इसको अपनी ओनरशिप में समझता हूँ कि ये मेरे लिए एक बड़ा वो है, एज़ाज़ है कि उस ख़ानदान के साथ मेरा बहुत क्लोज़ ताल्लुक़ है और अपने हीरो के साथ एमएम आलम के साथ बहुत करीबी, बहुत गहरा ताल्लुक़ है। तो ये हमारा जो यौम फ़िज़ाया है, कभी कभी मुझे यूँ लगता है कि ये मेरा अपना, बल्कि एक बात और भी है, शायद ये रिकॉर्ड पर रखने की हो या ना हो, जो एयर चीफ मार्शल हैं उनकी साहबजादी और मेरी बेटी जो हैं वो एक साथ हैं इस वक्त जहाँ काम करते हैं। तो ये जो है एक हमारा मेरा तो ज़ाती ताल्लुक़ है जी फ़िज़ाया के साथ। अच्छा लगाई साहब, पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान के सहफ़रीकी मुज़ाकरात का तीसरा दौर है और चीनी वज़ीर ख़ारजा भी इस्लामाबाद पहुँच चुके। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने चीनी हम मनसब का खैर मकदम भी किया था। अब ये जो मुज़ाकरात का तीसरा दौर है, ये किस कदर नतीजा खेज़ साबित हो सकता है आपके ख्याल में? मेरे ख्याल में चीज़ों को आगे बढ़ना चाहिए और हमें जो है इसको रास्ता देना चाहिए। दुनिया अब मसाइल को हल करने की तरफ बढ़ रही है, सुपर पावर्स इंटरेस्ट ले रही हैं। अमेरिका के भी मुज़ाकरात हुए अफ़गानिस्तान के साथ, अब चीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में मुज़ाकरात हो रहे हैं। ये तारीख़ के बड़े वाक़यात हैं और तारीख़ बहुत बड़े टर्निंग पॉइंट पर है और इसमें आपका किरदार ओन किया जा रहा है। कल तक आपका किरदार नहीं माना जा रहा था और आपको आइसोलेट करके, आपको एक तरफ रख कर और दुनिया में मामला तय करने की कोशिश हो रही थी, जो नाकाम हुई है। इस सूरत हाल में ऐसा नहीं हो सकता था। पाकिस्तान का एक रोल मौजूद है। पाकिस्तान इस खित्ते में एक ऐसी जोग्राफियाई पोजीशन पर है कि ये सेंट्रल एशिया का, मिडल ईस्ट का और साउथ एशिया का संगम है और पाकिस्तान से इन तमाम रीजन्स को जोड़ता है। आप उसको नज़रअंदाज करके कहीं नहीं जा सकते। पाकिस्तान अपने जोग्राफी में है और इसी जगह पर इंशाअल्लाह कायम रहेगा और हमेशा कायम रहेगा। तो इस जोग्राफियाई अहमियत का एहसास सबको है और हमें भी उसका एहसास है। मेरे ख्याल में अब चीज़ें बेहतरी। अच्छा लगारी साहब, भारत को हर महाज पर नाकामी का सामना करना पड़ा है, हर महाज पर शिकस्त हो रही है। 2008 में भी भारत का चांद मिशन नाकाम हो गया था और अब भारत की चांद पर उतरने की दूसरी कोशिश भी नाकाम हो गई है। चांद पर भारतीय मिशन चंद्रयान 2 का ज़मीनी स्टेशन से राब्ता मुनक़ता हो गया है, क्या कहेंगे आप? पहुँची क्या है कहाँ कमंद, टूटी कहाँ कमंद। तो अब तो ये सूरत हाल है कि 2-4 लबे बाम रह गए थे तो कमंद टूट गई है। अब 21 किलोमीटर चांद गाड़ी जो है वो दूर थी कि रात को लगभग 2 बजे, 1:30-2 बजे के करीब जो है उसका राब्ता मुनक़ते हो गया। साइंस की कितनी भी बड़ी कामयाबी हो, वो हमें अपनी कामयाबी समझना चाहिए और कितनी भी बड़ी नाकामी हो, हमें ओवरऑल उसको समझना चाहिए। इंडिया की तरफ से वो जा रहे थे, लेकिन जाहिर है कि अगर आपके पास असबाब ठीक ना हों, तैयारियां ठीक ना हों और अगर आप दूसरी चीज़ों में लगे हुए हों, 900 करोड़ रुपए इन्होंने इस प्रोजेक्ट पर लगाए, नतीजा क्या निकला कि आपका राब्ता मुनक़ते हो गया और वो जो आपकी उस ऑर्गेनाइजेशन का हेड था वो बिलक रहा था, रो रहा था और मोदी उसके आंसू पहुँच रहा था। ये अजीब मंजर था। अगर आपके पास तैयारियां पूरी नहीं थीं इतने बड़े खर्चे के बाद भी, तो फिर या तो आपकी विल ठीक नहीं थी या आपकी इंटेंशन ठीक नहीं थी या आपकी जो है आपकी नीयत ही ख़राब थी, तो ऐसे नताइज सामने आए हैं। मेरे ख्याल में हमें बहुत सी इस लेकिन लगाई साहब, मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब ने भारत को तंजिया शाबाश दी है और कहा है कि अब इसका जिम्मेदार किसको ठहराओगे? जाहिर है हर बात का जिम्मेदार तो वो पाकिस्तान को ठहरा देते हैं। नहीं, इसका भी पाकिस्तान को ठहराएंगे और हमें ही कहेंगे कि जनाब आपकी वजह से हमारी जो चांद पर उतरने की कोशिशें हैं वो नाकाम हुई हैं और उसका ज़िम्मेदार भी पाकिस्तान है। बल्कि पाकिस्तान को ही क्या, वो तो कहेंगे मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब बराह रास्त ज़िम्मेदार हैं और चूँकि वो इस ऑपरेशन को मॉनिटर कर रहे थे, उनने कोई ऐसा जादूगर बिठाया है जिसने जाकर जनाब फूंक मारी है और ये जो उनकी चांद गाड़ी थी वो चांद पर उतरने से कुछ ही देर पहले जो है उसका राब्ता मुनक़ते हो गया। वो गिरी है, वो कहाँ गई है, उसका कोई राब्ता। ये मेरे ख्याल में वो यही कहेंगे कि जनाब ये सब कुछ जो है मेजर जनरल पाकिस्तान की मज़मूम कार्रवाई है। ठीक है लगारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका और आज के प्रोग्राम से नाजरीन इतना ही। कल खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।